अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल हैं आप लोगों के? ठीक ठाक हैं, खैरियत से हैं? अल्लाह का शुक्र है, मैं भी बिल्कुल ठीक ठाक हूँ। और आप लोगों के लिए आज एक बहुत ही दिलचस्प डरावना एक वाक़या लेके आया हूँ। और ये बिल्कुल सच्चा वाक़या है, क्योंकि मैं ख़ुद इटली में रहता हूँ और मेरे दोस्त जो हैं साथ रहते हैं बहुत सारे इटली में। उनमें से एक मेरे दोस्त हैं, खुरम नाम है उनका। उन्होंने अपना एक वाक़या मुझसे शेयर किया है जो मैं आप तक पहुंचाना चाहता हूं। तो नए दोस्तों के लिए तारुफ़ है, मैं हूं अता अंजुम और अता अंजुम ऑफिशियल के चैनल से आपसे मुखातिब हूं। तो दोस्तों, वाक़ये की तरफ आते हैं। वो कहते हैं कि मैं काम काज के सिलसिले में इटली के एक शहर जेनेवा से पिज़ा शहर चला गया। पिज़ा शहर तकरीबन जेनेवा से 4 घंटे का सफ़र है ट्रेन का। कहने लगे मैं वहाँ गया तो वहाँ पे ऑलरेडी एक हाजी साहब रह रहे थे, क्योंकि उनका काम है ज्वेलरी वगैरह का, आर्टिफिशियल ज्वेलरी वगैरह दुकानों पे सप्लाई करते हैं, जो इंडिया और पाकिस्तान का मिक्स किस्म का माल होता है, जो पत्थरों पे मुबनी होता है, यानी पत्थर होते हैं अंगूठियों के, और हार वगैरह होते हैं, ईयररिंग्स वगैरह होती हैं। वहाँ पे गर्मियों का सीज़न चल रहा था। गर्मियों के सीज़न से मुराद यूरोप में बीच सीज़न होता है, और वहाँ पे यूरोपियन लोग जो हैं वो सिर्फ़ बीच के लिबास में वहाँ पे लेटे हुए होते हैं, और ये लोग जाके उनको माल देते हैं, यानी मैन टू मैन और वुमेन टू वुमेन माल सप्लाई करते हैं। तो कहने लगे कि मैं जब पिज़ा शहर पहुँचा तो मैंने होटल वालों से रूम मांगा, तो उन्होंने मुझे एक रूम दिया जो बिल्कुल यानी सिंगल रूम था, उसमें डबल नहीं हो सकता था। अगर डबल होता तो शायद वो हाजी साहब जो थे वो मेरे साथ ही शिफ्ट हो जाते, क्योंकि हाजी साहब जो रह रहे थे वो एक बंगाली वहाँ पे ठहरा हुआ था, बांग्लादेश से ताल्लुक़ रखने वाला, उसके साथ उन्होंने रूम शेयर किया हुआ था। तो हमारी कोशिश थी कि हमें एक डबल रूम मिल जाए तो मैं और हाजी साहब उसमें इकट्ठे हो जाएं, लेकिन ऐसा नहीं हुआ और सिंगल रूम मिल गया। सिंगल रूम में मैं जब पहली रात आया और मैं सोया तो खुरम बताते हैं कि तकरीबन 12:30 बजे के बाद कहने लगे मैंने चादर और हल्की सी ऊपर ली हुई थी, तो मुझे कमरे के अंदर ऐसा महसूस हुआ कि जैसे कोई खिड़की की साइड से कुछ कदम ज़मीन पर रखे गए और उसने चलना शुरू किया, और मुझे बिल्कुल ऐसा महसूस हो रहा था कि जैसे मेरे ही कमरे में ये सब है, और वो बाकायदा मेरे कमरे के अंदर वो चीज़ मूव कर रही थी। कभी मेरे राइट साइड पे आ जाती थी, कभी वो मेरे लेफ़्ट साइड पे चली जाती थी। तो मैंने एकदम से घबरा के अपनी चादर हटा के देखा तो मुझे वहाँ पर कुछ भी नज़र नहीं आया। मैं बड़ा शशोपंज में पड़ा कि आखिर माजरा क्या है। खैर, कहते हैं मैंने चादर ले ली और दोबारा चादर ओढ़ के मैं पड़ गया। उसके बाद खुरम बताते हैं कि मुझे ऐसा महसूस हुआ जैसे कोई गरम गरम सांस मेरे मुंह को लग रहा हो, बिल्कुल ऐसे जैसे कोई मेरे ऊपर सांस ले रहा है। मैंने एकदम से घबरा के चादर को हटा के देखा तो भी वहाँ पे कुछ भी नज़र नहीं आया। कहने लगा कि यार मैं बहुत सख्त परेशान हो गया कि रात का टाइम है और ये क्या मामला है, मुझे कुछ समझ में नहीं आ रहा। मैं सो भी नहीं रहा और इस किस्म के मामलात मेरे साथ हो रहे। खुरम कहता है मैं अपनी चरपाई से उठा और अपना दरवाज़ा खोला रूम का, और मैंने हाजी साहब के दरवाज़े को नॉक किया। मैंने कहा हाजी साहब ज़रा बाहर आएँ, मैं आपसे बात करना चाहता हूँ। हाजी साहब बाहर आए तो वो ये सारी मामलात मैंने बताया कि इस तरह मेरे कमरे में ऐसा महसूस होता है जैसे कोई चीज़ घूम रही है, और थोड़ी देर के बाद दोबारा महसूस हुआ जैसे मेरे बिल्कुल मुंह के ऊपर कोई सांस ऐसा ले रहा है, बुरी तरीके से साएं साएं की आवाज़ मुझे महसूस हो रही है, और मुझे बाकायदा गर्म हवा महसूस हो रही है। तो मैं घबरा के उठा और मैं आपके पास आ गया हूँ। हाजी साहब ने मेरी तरफ देखा, मुझे कहने लगे यार आप वैसे ही डर गए होगे, सिंगल रूम है, खौफ खा गए होगे, या शायद आप सो गए हो। मैंने कहा नहीं हाजी साहब, मैं तो जाग रहा था। उन्होंने कहा बहरहाल कुछ नहीं होता यार, ऐसा होता रहता है, कभी कभी महसूस होता है लेकिन कुछ भी नहीं होता। कहने लगा मैं खैर वापस आया आके अपनी चरपाई में फिर पड़ गया। कहने लगा कुछ देर में एक किताब थी उसको पढ़ता रहा,
اس وقت کچھ بھی نہیں ہوا۔ کتاب وتاب پڑھنے کے بعد میں نے چادر لی اور اس کے بعد میں لیٹ گیا۔ اچانک کچھ دیر بعد مجھے غنودگی سی آ گئی، جیسے کہ میں سو جاتا۔ ابھی میں غنودگی میں گیا ہی تھا، اچانک مجھے دوبارہ سے کمرے کے اندر پھر اس طریقے سے آہٹ سی محسوس ہونا شروع ہوئی جیسے کوئی ہے۔ میں نے اس دفعہ چادر نہیں ہٹائی، میں نے سوچا کہ اب یہ جو بھی کچھ ہے اس کو صبح ہی دیکھیں گے۔ میں لیٹا رہا لیکن میرے جو اوسان تھے وہ اندر سے خطا ہو رہے تھے اور میں بہت پریشان ہو رہا تھا۔ تو خرم بتاتے ہیں کہ کچھ دیر کے بعد ایک دم سے محسوس ہوا جیسے کوئی چیز اچھل کر اور میرے اوپر آ کے بیٹھ گئی ہو۔ مجھے اس کا وزن نہیں محسوس ہوا، لیکن اس کا احساس مجھے فوری طور پہ ہوا کہ جیسے کوئی چیز میرے سینے پہ آ کر بیٹھ گئی۔ اور اس کے بعد تھوڑا تھوڑا وزن جو ہے بڑھنا شروع ہو گیا۔ جب وزن ضرورت سے زیادہ بڑھنا شروع ہوا اور اسی وقت وہ سانسیں جو پہلے محسوس کی تھی، وہی گرم گرم سانسیں، تیز تیز سانسیں میرے اوپر آنا شروع ہو گئی۔ اس وقت میری ایک دم سے چیخ نکلی، بہت زبردست قسم کی۔ میں نے گھبراہٹ میں ایسے کر کے چادر ہٹائی تو کیا دیکھتا ہوں کہ ایک عورت جو سفید لباس کے اندر تھی، کالے بال اس کے چہرے پہ لٹک رہے تھے اور ایک خوفناک قسم کا منظر تھا۔ اس کے کان ایسے نوکیلے لمبے سے سائیڈوں پہ نکلتے ہوئے مجھے نظر آئے اور کچھ حصہ اس کی ناک کا، لمبی سی ناک کا مجھے نظر آیا، جو بہت ہی خوفناک اور خطرناک قسم کا منظر تھا۔ وہ بالکل میرے سینے سے اٹھ کے ہوا میں معلق تھی اور میری طرف اس کے دونوں بازو جو تھے، اس کے ہاتھ نظر نہیں آتے تھے لیکن ایسے سفید سے سائے میں اس نے مجھے کور کیا ہوا تھا۔ وہ ایک دم مجھے نظر آیا۔ میری چیخ بہت بری طرح سے نکلی اور میں ایک دم سے چادر پھینک کر میں تیزی سے دروازے کی طرف بھاگا، اور دروازے کی طرف بھاگتے ہوئے ایک رستے کے اندر ایک وہ بڑا سا لیمپ تھا جو لکڑی کے سٹینڈ پہ تھا، اس سے میری لاٹ ٹکرائی، میں دھڑام کر کے نیچے گر پڑا۔ جب میں نیچے گرا تو اس وقت میں بے ہوش ہو گیا اس خوف کی حالت کے اندر۔ تو اس کے بعد کی بات حاجی صاحب نے مجھے بتائی کہ جب دروازہ ہم نے کھولا، تیزی سے آ کے دروازہ حاجی صاحب اور وہ بنگالی جو تھے وہ آ گئے، انہوں نے آ کے مجھے اٹھایا۔ اٹھانے کے بعد ہوٹل کے مالک کو کال کیا گیا۔ کافی دیر میں پسینے پسینے مجھے رہا اور میری حالت بہت خراب ہو چکی تھی وہ خوف زدہ چہرہ دیکھ کے۔ تو انہوں نے مجھے فوری طور پہ ہوش وغیرہ دلایا۔ جب مجھے ہوش آ گیا اس وقت بھی میں تھر تھر کانپ رہا تھا اور بے خیالی کی حالت میں انہیں کہہ رہا تھا کہ اس کو بھگاؤ، اس کو ہٹاؤ، یہ کون ہے، یہ مجھے مار دے گی۔ تو یہ کافی دیر کے بعد جب ہوش مجھے صحیح طریقے سے آیا تو میں نے یہ سارا واقعہ جو اندر میرے پاس پیش آیا تھا یہ میں نے حاجی صاحب کو اور دوسرے سب لوگوں کو بتایا۔ تو بہت سن کر حیران ہوئے۔ اس کے بعد حاجی صاحب نے میرا جو بیڈ تھا وہ مالکوں کی مرضی سے وہ بنگالی اور اپنے ساتھ کے کمرے میں، اپنے جہاں پہ وہ رہتے تھے اس میں ایڈجسٹ کیا۔ تو اس رات میں ان کے ساتھ سویا اور اگلے دن میں اس قدر خوف زدہ ہو گیا تھا وہاں پر کہ میں اس ہوٹل کو چھوڑ کر میں واپس جینوا شہر میں آ گیا اور باقی کا کام جو سفر تھا میں وہاں اپنا پورا کیا۔ تو دوستو، یہ میرے بہت ہی اچھے دوست ہیں خرم، اکثر سفر میں میرے ساتھ ہوتے ہیں، وہ اٹلی میں۔ تو یہ واقعہ انہوں نے میرے چینل کو سنتے ہیں تو انہوں نے کل یہ مجھ سے شیئر کیا تھا، تو میں نے کہا یہ آپ تک بھی پہنچاؤں۔ تو یہ زندگی کی حقیقتیں ہیں، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے باقاعدہ سے دو قوموں کا ذکر کیا ہے، انسان کا اور جنات کا، کہ یہ موجود ہیں اور ان کی اپنی اپنی دنیا ہے، لیکن کہیں کہیں ان کا ہمارا ٹکراؤ ایسا ہو جاتا ہے کہ جس کی وجہ سے یہ واقعات بن جاتے ہیں۔ تو گھبرانے کی ضرورت نہیں، اللہ تعالیٰ کو یاد رکھیں، اللہ تعالیٰ کے کلام پڑھتے رہیں، نماز پڑھیں، انشاءاللہ تعالیٰ اللہ اپنے حفظ و امان میں سب کو رکھے گا۔ تو دوستو، اگر میری کہانی آپ کو پسند آ رہی ہیں تو پلیز میرے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں، لائک دیں، تاکہ آپ لوگوں کی حوصلہ افزائی سے میں اس چینل کو کنٹینیو رکھوں اور آپ لوگوں کے لیے اچھے اچھے واقعات جو میرے ساتھ گزرے وہ بھی، جو میرے دوستوں کے ساتھ گزرے وہ بھی انشاءاللہ تعالیٰ میں آپ لوگوں کو پہنچاتا رہوں گا۔ اور ہمیشہ پلیز مجھے بھی دعاؤں میں یاد رکھیں اور میں آپ سب کو اپنی دعاؤں میں یاد رکھتا ہوں۔ تو اس وقت
انجم عطا کو اجازت دیجیے، نیکسٹ ویڈیو تک کے لیے السلام علیکم۔